बुलेटिन का आगाज इस खबर के साथ कि वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने ईद की छुट्टियों का ऐलान कर दिया है। सूबे के तालीमी इदारों में ईद की छुट्टियां 28 मार्च से 2 अप्रैल तक होंगी। फैसले का इतलाक तमाम निजी और सरकारी तालीमी इदारों पर होगा। तो आपको बता रहे हैं वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात की जानिब से ईद की छुट्टियों का ये बड़ा ऐलान किया गया है और सूबे के तालीमी इदारों में ईद की छुट्टियां 28 मार्च से 2 अप्रैल तक होंगी। फैसले का इतलाक तमाम निजी और सरकारी तालीमी इदारों पर होगा। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने ईद की छुट्टियों का ऐलान कर दिया है। सूबे के तालीमी इदारों में ईद की छुट्टियां 28 मार्च से 2 अप्रैल तक होंगी। वहीं फैसले का इतलाक तमाम निजी और सरकारी तालीमी इदारों पर भी होगा। तो आपको बता रहे हैं वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने ईद की छुट्टियों का ऐलान कर दिया है। बदामी बाग पुलिस की कार्रवाई, सरकारी अद्वियात और मेडिकल आलात सील करने वाले 4 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। लाखों मालिक के मुख्तलिफ अद्वियात और आलात से भरे 16 कार्टन बरामद कर लिए गए हैं। दौरान तफ्तीश मुलजिमान ने मेयो अस्पताल से अद्वियात चोरी करके फरोख्त करने का एतराफ़ कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान में बाबर, बाकिर, खालिद और इमरान शामिल हैं। इसी पर बात कर लेते हैं मुबीन हैदर से। जी मुबीन। मुबीन से दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं बदामी बाग पुलिस की जानिब से कार्रवाई की गई है। सरकारी अद्वियात और मेडिकल आलात सेल करने वाले 4 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। लाखों मालिक के मुख्तलिफ अद्वियात और आलात से भरे 16 कार्टन बरामद कर लिए गए हैं। दौरान तफ्तीश मुलजिमान ने मेयो अस्पताल से अद्वियात चोरी करके फरोख्त करने का एतराफ़ कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान में बाबर, बाकिर, खालिद और इमरान भी शामिल हैं। तो आपको बता रहे हैं बदामी बाग पुलिस की जानिब से ये बड़ी कार्रवाई की गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी लाहौर 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वापस इस्लामाबाद रवाना हो गए हैं। बिलावल भुट्टो अपना पहला जहाज़ ख़राब होने के बायस दूसरे जहाज़ पर इस्लामाबाद गए। बिलावल भुट्टो ने दौरा लाहौर आर्मी चीफ की वालिदा की वफ़ात के बायस मुख्तसर किया है। इसी पर बात कर लेते हैं मोहम्मद यासीन से। इसी पर बात करने के लिए मोहम्मद यासीन से भी रब्ता करेंगे। तो आपको बता रहे हैं चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वापस इस्लामाबाद रवाना हो गए हैं। बिलावल भुट्टो अपना पहला जहाज़ ख़राब होने के बायस दूसरे जहाज़ पर इस्लामाबाद गए हैं। बिलावल भुट्टो ने दौरा लाहौर आर्मी चीफ की वालिदा की वफ़ात के बायस मुख्तसर किया है। तो आपको बता रहे हैं चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वापस इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गए हैं। बिलावल भुट्टो अपना पहला जहाज़ ख़राब होने के बायस दूसरे जहाज़ पर इस्लामाबाद गए हैं। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब नूरुल अमीन बैंगल से सिरे तरबियत ASPs के डेलीगेशन की मुलाकात। 17 अंडर ट्रेनिंग ASPs इन दिनों तरबियत के लिए पंजाब फॉरेंसिक साइंस अथॉरिटी के साथ मुंसलिक हैं। सूबाई सेक्रेटरी दाखिला का कहना था कि फॉरेंसिक साइंस अथॉरिटी को जदीद तकाज़ों से हम आहंग कर रहे हैं। नौजवान अफसरान भरपूर मेहनत और लगन से अवामी मसाइल के हल में अपना किरदार भी अदा करें। तो आपको बता रहे हैं सेक्रेटरी दाखिला पंजाब नूरुल अमीन बैंगल से सिरे तरबियत ASPs के डेलीगेशन की मुलाकात हुई है। 17 अंडर ट्रेनिंग ASPs इन दिनों तरबियत के लिए पंजाब फॉरेंसिक साइंसेज अथॉरिटी के साथ मुंसलिक हैं। सूबाई सेक्रेटरी दाखिला का कहना था कि फॉरेंसिक साइंस अथॉरिटी को जदीद तकाज़ों से हम आहंग कर रहे हैं, जबकि नौजवान अफसरान भरपूर मेहनत और लगन से अवामी मसाइल के हल में अपना किरदार अदा करें। शहर के टेम्परेचर में दिन ब दिन इजाफा होने लगा है। शहर का मौजूदा टेम्परेचर 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का टेम्परेचर 34 डिग्री तक रहने का इम्कान है। मज़ीद जान लेते हैं शाहसेब शहजाद से। बताइए शाहसेब। जी बिल्कुल, अगर शहर लाहौर के मौसम के हवाले से बात कर ली जाए तो दिन ब दिन जो है वो दर्जा हरारत में इजाफा होता चला जा रहा है। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 32 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि महकमा मौसमियात का ये कहना है कि कल ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जाएगा। आने वाले दिनों में यही दर्जा हरारत 37 डिग्री और 38 डिग्री तक भी जा पहुँचेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का मौजूदा अभी दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। हवा में नमी का तनासुब 50% के करीब बताया जा रहा है, जबकि हवा की रफ्तार 8 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से चल रही है। आने वाले दिनों में कम से कम दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जाएगा। आपको बताता चलूं कि गुज़िश्ता दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 30 से 32 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जाता था, लेकिन आने वाले हफ्ते में यही दर्जा हरारत जो है वो 34 से 38 डिग्री तक जा पहुंचेगा। बढ़ते हुए दर्जा हरारत के बायस जो लाहौरिये हैं उन्होंने अपने गर्म मलबूसात निकाल लिए हैं ताकि वो जो है
ہے وہ یہ جو بڑھتا ہوا درجہ حرارت ہے اس میں موسمی کے حساب سے جو ہے وہ کپڑے پہن سکیں. اور دیکھا جائے تو 1 ماہ قبل یا 20 دن قبل تک جو ہے وہ شہری گرم ملبوسات کا ہی استعمال کرتے دکھائی دے رہے تھے, لیکن اچانک سے جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں ان میں جو اچانک سے جو درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اب شہریوں نے بھی گرم ملبوسات کا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے, جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 50% کے قریب بتایا جا رہا ہے. اور محکمہ موسمیات کے مطابق آنے والے دنوں میں کوئی بھی بارش کا امکان نہیں ہے, جبکہ سورج اپنی بھرپور طریقے سے تاپ دکھانے کی کوشش کرتا رہے گا. ٹھیک ہے, آپ کا بہت شکریہ. اور ناظرین, لائف فار گارڈین فاؤنڈیشن اور حکومت پنجاب کے زیر اہتمام مسیح خواتین کانفرنس وی&3 صوبائی وزراء عصمت بخاری اور رمیش سنگھ اروڑہ کی خصوصی شرکت. جبکہ مسیح خواتین لیڈرز کی خدمات کو سراہا گیا. عصمت بخاری کے کہنا تھا کہ کرسچن کمیونٹی کا پاکستانی معاشرے میں اہم کردار ہے, اس نے ملک کو بڑے بڑے نام دیے ہیں. عاطف پرویز کی رپورٹ دیکھیں. نجی ہوٹل میں لائف فار گارڈین فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام وہ بولتی ہے, لیڈ کرتی ہے, وہ بدلتی ہے کہ موضوع پر کرسچن ویمن کانفرنس پنجاب کے مختلف شہروں اور قصبوں سے وابستہ 200 سے زائد مسیحی خواتین اور پروفیشنلز شریک ہوئیں. وزیر اطلاعات و ثقافت پنجاب عصمت بخاری, وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑہ نے خصوصی شرکت کی. اعجاز عالم اوگسٹن, سابق وزیر انسانی حقوق اور اقلیتی امور ایم پی اے فالبوس کرسٹوفر, ایم پی اے شکیلہ جاوید, ایم پی اے ایمانول اطہر اور جوشوا اگسٹن بھی کانفرنس میں شریک ہوئیں. تقریب سے خطاب میں عصمت بخاری نے کہا کہ ملک کے نامور تعلیمی ادارے کرسچن کمیونٹی نے قائم کیے, مگر یہ امر افسوسناک ہے کہ اس کمیونٹی کے افراد تعلیمی میدان میں پیچھے ہیں. حکومت نے اقلیتوں کے لیے خصوصی مالی سپورٹ پروگرام شروع کیا. ایک خاتون کی وزارت اعلیٰ کے دور میں سوشل ویلفیئر کی اسکیموں میں کسی کمیونٹی کے ساتھ کوئی تفریق نہیں. کہ باقی جتنے پروگرامز ہیں اس میں کوئی کلاس کی, کسی فرقے کی, کسی مذہب کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تمام پروگرامز جو ہیں, جتنے بھی سوشل ویلفیئر کے پروگرامز ہیں, جتنی بھی ان کی تعلیم کی اصلاحات ہیں, ہیلتھ کی اصلاحات ہیں, وہ سب پبلک ایٹ لارج کے لیے ہیں اور اس کے اندر کوئی منورٹی اور کوئی میجورٹی نہیں ہے. رمیش سنگھ اروڑہ کا کہنا تھا کہ جب بھی پاکستان کی تاریخ لکھی جائے گی اس میں کرسچن خواتین کا کردار نمایاں نظر آئے گا. صحت اور تعلیم کے میدان میں بھی مسیحی برادری کی گراں قدر خدمات ہیں. اقلیتوں کو مختلف چیلنجز کا سامنا ہے, مگر حکومت ان کے حقوق کی ضامن ہے. چاہے ہیلتھ کا سیکٹر ہو, چاہے ایجوکیشن کا سیکٹر ہو, ان دونوں سیکٹرز کے اندر ہماری جو کرسچن لیڈیز ہیں ان کی بہت کنٹریبیوشن ہے. چیف منسٹر پنجاب کا ویژن بڑا کلیئر ہے. وہ اسٹرانگلی بلیو آن انکلوسیوٹی, we strongly believe on end of discrimination, we strongly believe on social justice, we strongly believe on social cohesion. کانفرنس میں مختلف شعبوں کی نامور کرسچن خواتین پر مبنی کتاب کی رونمائی سمیت پینل ڈسکشن کے سیشنز بھی منعقد کیے گئے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے پیپلز یوتھ آرگنائزیشن اور وکلا کے وفد سے بلاول ہاؤس میں ملاقات ہوئی ہے. بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ پنجاب میں پارٹی کی تنظیم سازی جلد مکمل کی جائے گی. عید کے بعد پارٹی کو پنجاب میں مزید متحرک اور فعال کیا جائے گا. تو آپ کو بتا رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے یوتھ آرگنائزیشن اور وکلا کے ڈیلیگیشن سے بلاول ہاؤس میں ملاقات ہوئی ہے. بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ پنجاب میں پارٹی کی تنظیم سازی جلد مکمل کی جائے گی. عید کے بعد پارٹی کو پنجاب میں مزید متحرک اور فعال کیا جائے گا. تو آپ کو بتا رہے ہیں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے پیپلز یوتھ آرگنائزیشن اور وکلا کے ڈیلیگیشن نے ملاقات کی ہے. بلاول بھٹو کا کہنا تھا پنجاب میں پارٹی کی تنظیم سازی جلد مکمل کی جائے گی. عید کے بعد پارٹی کو پنجاب میں مزید متحرک اور فعال کیا جائے گا. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیع کی زیر صدارت اجلاس ہسپتال مینجمنٹ, کیو مینجمنٹ اور پیشنٹ کیئر سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا گیا ہے. صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر کے علاوہ خواجہ سلمان رفیع کا کہنا تھا کہ نظام صحت میں بہتری کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. سرکاری ہسپتالوں میں مفت ادویات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے. اسی پر بات کر لیتے ہیں محمد بلال سے. جی بلال. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیع کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوا ہے اور اس اجلاس میں ہسپتال مینجمنٹ, کیو مینجمنٹ اور پیشنٹ کیئر سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا گیا ہے. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیع کا کہنا تھا کہ نظام صحت میں بہتری کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اسی پر بات کرنے کے لیے محمد بلال ہمارے ساتھ موجود ہیں. بتائیے بلال, مزید کیا کہنا تھا؟ جی بالکل, وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیع کی زیر صدارت انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں اہم اجلاس ہوا. اجلاس میں
محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کے جو افسران تھے وہ بھی اس موقع پر موجود تھے. اجلاس کے دوران ہاسپٹل مینجمنٹ، کیو مینجمنٹ اور پیشنٹ کیئر سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا گیا. اس موقع پر صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رشید کا یہ کہنا تھا کہ نظام صحت میں بہتری کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں صحت کے شعبے میں ترجیحی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے سرکاری ہسپتالوں کے واجبات کی فوری ادائیگی کی ہدایت کی ہے. سرکاری ہسپتالوں میں مفت ادویات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے، جبکہ سرکاری ہسپتالوں میں ادویات کی فہرستیں اویزہ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. سرکاری ہسپتالوں میں شکایات کاؤنٹرز فعال کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. سرکاری ہسپتالوں کے ویٹنگ ایریاز میں بیمارداروں کے لیے کرسیوں اور بینچز کا انتظام کیا جائے. سرکاری ہسپتالوں کے اوپن ویٹنگ ایریا سے مسٹ فین مہیا کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، جبکہ سرکاری ہسپتالوں میں آنے والے مریضوں کو کوئی پریشانی نہیں آنی چاہیے. لاہور میں ایشیا کا سب سے بڑا نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ سینٹر بھی بنایا جا رہا ہے، جبکہ لاہور اور سرگودا میں اسٹیٹ آف دی آرٹ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی بنائے جا رہے ہیں. جبکہ چیف منسٹر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام، چیف منسٹر ڈائلسس پروگرام، چیف منسٹر اسپیشل انیشیٹو فار ٹرانسپورٹ پروگرام صحت کے شعبے میں فلیگشپ پروگرامس ہیں. جبکہ 58 میں سے 16 ٹرشری کے ہسپتالوں میں PITB کی مدد سے کیو مینجمنٹ سسٹم چلائے جا رہے ہیں، جبکہ اگلے فیز میں تمام دیگر ٹرشری کے ہسپتالوں میں کیو مینجمنٹ سسٹم لانے کا منصوبہ بھی ہے. جبکہ ہسپتالوں میں ڈیوٹی روسٹر اویزہ کرنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے اور سرکاری ہسپتالوں میں صفائی پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا. سرکاری ہسپتالوں میں ادویات کی فراہمی کے لیے حکومت پنجاب بجٹ کے علاوہ اضافی فنڈز بھی مہیا کر رہی ہے. ہسپتالوں کے بلڈ بینکس کی لائسنسنگ اور صفائی کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے. آپ کا بہت شکریہ. پاکستان ہندو مت مینجمنٹ کمیٹی اور پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی کا مشترکہ اجلاس تمام شرکاء کی جانب سے انتشار پسندانہ واقعے کی مذمت سکھ بھائیوں سے سہر یکجہتی کیا گیا. اجلاس کے شرکاء کا کہنا تھا کہ حکومت اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات تاریخی اقدامات کر رہی ہے. پاکستان اقلیت دوست ریاست ہے، ایسے واقعات کی روک تھام مل کر کریں گے. اسی پر بات کر لیتے ہیں عاطف پرویز جی. عاطف جی، پاکستان ہندو مت مینجمنٹ کمیٹی اور پاکستان سکھ گردوارہ پربندھن کمیٹی کا مشترکہ اجلاس ہوا. مشترکہ اجلاس میں پردھان PSGPC سردار رمیش سنگھ اروڑا کی صدارت، جبکہ چیئرمین PHMMC کرشن شرما کی خصوصی شرکت، ممبران سردار رمیش سنگھ دارا، سردار تارا سنگھ، سردار بھگت سنگھ کی شرکت، دیوان چند چاولہ، سیکرٹری جنرل موہن داس بھی اس اجلاس میں شریک ہوئے. سکھوں کی مقدس کتاب گرو گرنتھ صاحب کی توہین کا معاملہ زیر بحث آیا. تمام شرکاء کی طرف سے انتشار پسندانہ واقعے کی مذمت سکھ بھائیوں سے اظہار یکجہتی کی گئی. حکومت اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات تاریخی اقدامات کر رہی ہے، یہ کہنا تھا شرکاء کا. پاکستان اقلیت دوست ریاست ہے، ایسے واقعات کی روک تھام مل کر کریں گے. مشترکہ اجلاس میں متروکہ وقف املاک بورڈ کے اقلیتی عبادت گاہوں کے تحفظ، تعمیر نو اور دیکھ بھال پر خراج تحسین پیش کیا گیا. واقعہ مذہبی اقلیتوں کو آمنے سامنے لانے کی کوشش ہے جو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، یہ کہنا تھا شرکاء کا. اجلاس میں وفاقی سیکرٹری سید عطاء الرحمان کی ذریعہ ویڈیو لنک خصوصی شرکت، پاکستان کو مذہبی انتہا پسندی کی طرف لے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی، یہ کہنا تھا وفاقی سیکرٹری وزارت مذہبی امور کا. وفاقی وزارت مذہبی امور حکومت پاکستان کی ہدایت کے مطابق ملزمان کو ہر صورت کیفر کردار تک پہنچائے گی، یہ کہنا تھا وفاقی سیکرٹری کا. گرو گرنتھ صاحب کی توہین ناقابل برداشت ہے، ملزمان کے خلاف سخت ترین قانونی کارروائی ہوگی، یہ کہنا تھا ایڈیشنل سیکرٹری شرائن کا. پاکستان کو بھارت کی طرح مذہبی انتہا پسند اور اقلیت دشمن ریاست نہیں بننے دیں گے. صوبائی وزیر اقلیت اور پردھان PSGPC پاکستان میں قائد اعظم کے نظریات پر مبنی قانون کے مطابق ریاست کی نظر میں سب برابر ہیں، واقعے کی مذمت کرتے ہیں، یہ کہنا تھا کرشن شرما کا. اتفاق رائے سے ایک اعلیٰ سطح کمیٹی تشکیل دینے کی تجویز بھی سامنے آئی. آپ کا بہت شکریہ. گورنر پنجاب سردار سلیم احمد خان عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب روانہ. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان قائم مقام گورنر پنجاب ہوں گے. سردار سلیم احمد خان عمرے کی ادائیگی کے بعد 28 مارچ کو وطن واپس پہنچیں گے. اسی پر بات کر لیتے ہیں محمد یاسین سے. جی یاسین. جی، گورنر پنجاب سردار سلیم احمد خان عمرہ کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب چلے گئے ہیں، اور جبکہ اسپیکر پنجاب اسمبلی محمد احمد خان جو ہے وہ قائم مقام گورنر پنجاب بن گئے ہیں، جبکہ ڈپٹی اسپیکر ملک ظہیر ایک بار چنر جو ہے وہ باقاعدہ قائم کا اسپیکر بن چکے ہیں، اور جو گورنر پنجاب سردار سلیم احمد خان ہے 28 مارچ کو وطن واپس آئیں گے عمرہ کی ادائیگی کے بعد. جی، آپ کا بہت شکریہ. شوگر ملز ایسوسی ایشن کی جنرل باڈی کے اجلاس نے چینی کی قلت کو یکسر مسترد کر دیا ہے. ترجمان شوگر ملز کا کہنا تھا کہ صارفین کے ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ملک میں چینی خاطر خواہ مقدار میں موجود ہیں. چینی کی برآمد کی وجہ سے
कीमतों में इजाफे की खबरें भी बुनियाद हैं, जबकि किराना मर्चेंट्स और सट्टा माफिया अफवाहें फैलाकर चीनी की कीमतें बढ़ा रहे हैं। तो आपको बता रहे हैं, शुगर मिल्स एसोसिएशन की जनरल बॉडी के इजलास ने चीनी की किल्लत को यकसर मुस्तरद कर दिया है। तर्जुमान शुगर मिल्स का कहना था कि सारिफिन की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए मुल्क में चीनी खातिर ख्वाह मिकदार में मौजूद हैं, जबकि चीनी की बरामदात की वजह से कीमतों में इजाफे की खबरें बेबुनियाद हैं। किराना मर्चेंट्स और सट्टा माफिया अफवाहें फैलाकर चीनी की कीमतें बढ़ा रहे हैं। मसीह और मुस्लिम बरादरियों के दरमियान बैनुल मज़ाहब हम आहंगी की शानदार मिसाल। मसीह बिजनेस कम्युनिटी की जानिब से मुस्लिम भाइयों के लिए मिसाक सेंटर मज़ंग में इफ्तार का अहतमाम किया गया। SP सिविल लाइन्स डॉक्टर अब्दुल हनान, जबकि मिसाक सेंटर मज़ंग के अमले समेत डिवीज़न्स के एहलकारों ने इफ्तारी की है। SP सिविल लाइन्स का कहना था कि ये इफ्तार बैनुल मज़ाहब हम आहंगी की शानदार मिसाल है। इसी पर बात कर लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर से भी राबता करने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं, मसीह और मुस्लिम बरादरी के दरमियान बैनुल मज़ाहब अहम आहंगी की शानदार मिसाल। मसीह बिजनेस कम्युनिटी की जानिब से मुस्लिम भाइयों के लिए मिसाक सेंटर्स मज़ंग में इफ्तितार का एहतमाम किया गया। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के वफ़द का चाय प्रोडक्शन ब्यूरो का दौरा। डेलीगेशन में MPA शेब सदीकी, मलिक समान नसीब समेत देकर शामिल थे। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के डेलीगेशन की चेयरपर्सन चाय प्रोडक्शन ब्यूरो और मेंबर सूबाई असम्बली सारा अहमद से मुलाकात। डेलीगेशन ने बच्चों के साथ रोज़ा अफ्तार किया और तोहफ़े भी तकसीम किए। तो आपको बता रहे हैं, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के डेलीगेशन का चाय प्रोडक्शन ब्यूरो का दौरा। इसी पर बात कर लेते हैं सामिया से। इसे बताइए सामिया। बिल्कुल, चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो और मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब सारा अहमद की खुसूसी दावत पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के वफ़द का चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का दौरा। वफ़द में जनरल सेक्रेटरी पंजाब और मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब मोहम्मद शुएब सदीकी, सदर लाहौर मलिक जमान नसीब, जनरल सेक्रेटरी लाहौर राना जावेद इकबाल ने शिरकत की। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के वफ़द ने चेयरपर्सन सारा अहमद से मुलाकात की। वफ़द ने चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो, स्कूल, कंप्यूटर लैब, हॉस्टल, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स समेत मुख्तलिफ सेक्शंस का दौरा किया। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के वफ़द ने बच्चों के साथ जो है वो अफ्तारी भी की। इस मौके पर वफ़द ने ईद की मुनासबत से बच्चों में तोहफ़े भी तकसीम किए। चेयरपर्सन सारा अहमद ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के वफ़द का चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का दौरा करने पर शुक्रिया अदा किया। जी आपका बहुत शुक्रिया। शेराकोट पुलिस की कार्रवाई। दोहरे कत्ल के मफरूर इश्तिहारी को गिरफ्तार कर लिया गया। 205 सरगोदा में मामूली तलकलामी पर मुल्जिम हनीफ ने फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल कर दिया था। तो आपको बता रहे हैं, शेराकोट पुलिस की जानिब से कार्रवाई की गई है। दोहरे कत्ल के मफरूर इश्तिहारी को गिरफ्तार कर लिया गया। 2005 में सरगोदा में मामूली तलकलामी पर मुल्जिम हनीफ ने फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल कर दिया था। तो आपको बता रहे हैं, शेराकोट पुलिस की जानिब से ये कार्रवाई की गई है। इसी पर बात कर लेते हैं शाहजेब शहजाद से। बताइए शाहजेब। जी बिल्कुल, ये शेराकोट पुलिस ने इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई करते हुए दोहरे कत्ल का मफरूर इश्तिहारी गिरफ्तार कर लिया है। सरगोदा में मामूली तलकलामी की वजह से मुलजिम ने फायरिंग करके तकी अब्बास और माफूर को कत्ल किया था। मफरूर इश्तिहारी मुलजिम हनीफ ने 2005 में दोहरे कत्ल की वारदात की और फरार हो गया था। शेराकोट पुलिस ने इंटेलिजेंस जराये को गुरुए कार लाते हुए जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से हनीफ को गिरफ्तार किया, जबकि SP इकबाल टाउन बिलाल अहमद का कहना है कि ऐसे तो शेराकोट मलिक खालिद और उनकी पुलिस टीम को शाबाश भी दी और इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज भी कर दिया गया है। जी आपका बहुत शुक्रिया। ईद की शॉपिंग के लिए शहर के बाज़ारों में गहमा गहमी अरूज पर है। लिबर्टी मार्केट में ख़वातीन का रश है। कपड़ों और जूतों के बाद मैचिंग ज्वेलरी की खरीदारी में मसरूफ़ है। ख़वातीन के कहने की ज्वेलरी के बगैर बनाओ सिंगार अधूरा है। इसी पर बात कर लेते हैं सामिया सईद से, जो इस वक्त लिबर्टी में ही मौजूद है। बताइए सामिया, मज़ीद क्या कहना है ख़वातीन का? हाँ जी बिल्कुल, इफ्तार के फ़ौरन बाद ही लाहौर के तमाम बाज़ारों में गहमा गहमी अरूज पर पहुंच जाती है। बिल्कुल इसी तरह लिबर्टी मार्केट में भी इस वक्त गहमा गहमी और ख़रीदारी के लिए जो जोशो खरोश है वो यहाँ पर अपने अरूज पर है। लोगों ने कपड़ों की तो और मैचिंग जूतों की तो शॉपिंग कर ली है, लेकिन ख़वातीन का ये कहना है कि मैचिंग ज्वेलरी की ख़रीदारी के बगैर ईद नहीं होती। उनका बनाव सिंगार जो है वो अधूरा रह जाता है। इसी तरह यहाँ पर लड़कियाँ और ख़वातीन जो हैं रिंग्स, इयररिंग्स, चूड़ियों की, मेहंदी की, इसके अलावा जो आर्टिफिशियल ज्वेलरीज की काफ़ी खरीदारी करती दिखाई दे रही है। हमारे साथ लड़कियां मौजूद हैं, उनसे जाने जी बताइएगा, ईद के दिन है, खूबसूरत जोड़े तो खरीद लिए, अब क्या ज्वेलरी के बगैर ईद मनाई जा सकती है? बिल्कुल नहीं, ज्वेलरी के बगैर तो ईद अधूरी है। जैसे कि हमने ड्रेस तो बाय कर ली है, लेकिन अभी ज्वेलरी के लिए आए हैं तो हमें मैचिंग ही समझ नहीं आ रही और बहुत रश भी है।
اور عید کے ڈیز ہیں اور اینڈ ڈیز ہیں, اس میں بہت زیادہ رش ہے, لیکن ہم ٹرائی کر رہے ہیں کہ ہمارے بجٹ کے مطابق ہمیں چیزیں مل جائیں. مجھے یہ بتائیں آج کل جویلری میں کیا کیا ٹرینڈ ہے, کس طرح کے ایئر رنگس ٹرینڈ میں ہیں, نیکلیس اور بریسلیٹ وغیرہ, اور چوڑیاں بتائیں, خاص طور پر لڑکیاں جو ہیں چوڑیاں بڑی خریدتی ہیں عید پہ. اوبویسلی لڑکیوں کا جو مین ہوتا ہے وہ چوڑیاں ہی ہوتا ہے. اوبویسلی مجھے بھی چوڑیاں بہت پسند ہیں, لیکن اب مین ٹرینڈ کوئی بھی پرانا نہیں ہوتا ہے. جب ہم کسی بھی شاپ پہ جاتے ہیں تو ایک ہم ڈریس ہمارے پاس ہو تو میچنگ کر ہی لیتے ہیں, اور کچھ شاپنگ جو دکاندار ہے وہ بھی ہماری ہیلپ اس میں کرتے ہیں. لیکن مین تھنگ ہے کہ کوئی بھی ٹرینڈ میرے خیال سے لڑکیوں کے فیشن میں پرانا نہیں ہوتا ہے. ہاں جی بالکل, ٹرینڈ کوئی بھی جو ہے وہ فیشن میں پرانا نہیں ہوتا. اور اگر آپ میرے بیک گراؤنڈ میں بھی دیکھیں تو خاصی گہما گہمی ہے, خاص طور پر جویلری کی شاپس ہیں, کیونکہ لوگوں نے عید کے جوڑوں کی خریداری تو کر لی ہے, لیکن اگر میرے کیمرہ مین زہیب آپ کو دکھا بھی سکے, جو جویلری کی خریداری ہے وہ جاری و ساری ہے, جس میں مختلف قسم کی ویرائٹی جو ہے وہ مارکیٹ میں موجود ہے, اور لوگوں کا یہی کوشش ہے کہ وہ اپنے بجٹ میں رہ کر جو ہے وہ خریداری کر سکے. جھمکے جو ہیں وہ بہت ٹرینڈ میں, اس کے علاوہ نیکلیس, بریسلیٹس اور کانچ کی چوڑیاں بھی جو ہیں یہاں پر خاصی خواتین خرید رہی ہیں. اور عید کی تیاری مکمل ہی جویلری پہن کر ہوتی ہے, اور جویلری پہن کر ہی خواتین کا بناؤ سنگھار جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. جی آپ کا بہت شکریہ سامیہ. فیروز پور روڈ پر لاہور برج میں آگ لگنے کا معاملہ, پل کی مرمت کے لیے ایل ڈی اے اور سی بی ڈی پنجاب میں ڈیڈ لاک برقرار ہے. سی بی ڈی پنجاب نے ایل ڈی اے کو فنڈز نہ دیے. لاہور برج گزشتہ 1.5 ماہ سے ہیوی ٹریفک کے لیے بند ہے. 1.5 ماہ گزر گیا, آتش زدگی سے متاثرہ لاہور برج کی مرمت نہ ہو سکی. ایل ڈی اے اور سی بی ڈی پنجاب کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار. پل کی مرمت میں تاخیر کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے. فیروز پور روڈ پر لاہور برج 1.5 ماہ سے ہیوی ٹریفک کے لیے بند ہے, جس سے ٹریفک کے مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے. ایل ڈی اے نے سی بی ڈی پنجاب کو 3 مراسلے لکھے اور پل کی فوری مرمت کی استدعا کی گئی. سی بی ڈی پنجاب نے فنڈز جاری رکھنے کی حامی بھری, مگر عملی اقدام نہ کیے جا سکے. ایل ڈی اے نے لاہور برج میں لگنے والی آگ کی ذمہ داری سی بی ڈی پنجاب پر ڈال دی. سی بی ڈی پنجاب نے لاہور برج کے نیچے سیوریج لائن بچھانے کا کام ادھورا چھوڑ دیا تھا. 43 میٹر طویل ایچ ڈی پی ای پائپ لاوارث پڑا رہا, جو نشیوں کی آماجگاہ بن گیا. 29 جنوری کی رات اسی پائپ میں آگ لگ گئی. نیسپاک کی رپورٹ کے مطابق لاہور برج کی مکمل بحالی کے لیے خطی رقم درکار ہے. ایل ڈی اے نے سی بی ڈی پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ پل کی مرمت پر آنے والی لاگت ادا کرے, لیکن کوئی عملی پیش رفت نہیں ہو سکی. لاہور کا پرانا راوی پل خستہ حالی کا شکار ہے. جگہ جگہ سے اسفالٹ اکھڑ چکا ہے. پل کے جوائنٹس کمزور ہیں. ٹریفک کی روانی بھی شدید متاثر. شہریوں کو پل سے گزرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہ رپورٹ دیکھیں. شہر کا پرانا اور تاریخی راوی پل خستہ ہو گیا. جگہ جگہ سے اسفالٹ اکھڑ چکا. ٹوٹ پھوٹ کے شکار جوائنٹس راوی پل کی اسٹرکچر کے لیے بھی خطرہ بن چکے. راوی پل سے روزانہ ہزاروں گاڑیاں گزرتی ہیں. مرمت نہ ہونے سے ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہے. ہر وقت ٹریفک جیم اور سڑک کی خراب صورتحال شہریوں کے لیے پل سے گزرنا پریشانی کا باعث بنا ہوا ہے. ایل ڈی اے نے راوی پل کی مرمت کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کو سمری ارسال کی. راوی پل کی مرمت کے لیے 22 کروڑ 53,57,000 روپے کا تخمینہ لگایا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے پل کی تعمیر و مرمت کے منصوبے کی منظوری دے دی. پنجاب حکومت نے پل کی مرمت کے لیے صرف 5 کروڑ 60 لاکھ روپے جاری کیے. مکمل فنڈز جاری نہ ہونے سے راوی پل کی تعمیر و مرمت کا منصوبہ تاخیر کا شکار ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ پرانا راوی پل پر ہر وقت دھواں اور گرد و غبار چھایا رہتا ہے. حکومت کو اس کی مرمت کے لیے فوری اقدامات اٹھانے چاہیے. زین العابدین، لاہور نیوز. اور آپ کو بتائیں گے گرینڈ ہیلتھ الائنس کا ہسپتالوں بی ایچ یو اور آر ایچ سی کی نجکاری کے خلاف احتجاج. ڈاکٹرز، نرسز اور میڈیکل سٹاف خلاف احتجاج. 5000 مظاہرین نے محکمہ پرائمری ہیلتھ کا مرکزی دروازہ بھی توڑ دیا. گرینڈ ہیلتھ الائنس نے سرکاری ہسپتالوں بی ایچ یو اور آر ایچ سی کی نجکاری کے خلاف احتجاج کیا. احتجاج میں لاہور کے علاوہ دیگر شہروں سے بھی ہیلتھ ملازمین شامل تھے. احتجاج گنگا رام سے شروع ہو کر محکمہ پرائمری اینڈ پاپولیشن دفتر تک کیا گیا. مشتعل مظاہرین نے محکمہ پرائمری کا مرکزی دروازہ توڑ دیا. 5000 مظاہرین محکمہ پرائمری میں داخل ہو گئے. محکمہ صحت کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی. احتجاج کے باعث شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئیں. گرینڈ ہیلتھ الائنس کا کہنا تھا کہ ہزاروں مستقل ملازمین کی نوکریاں خطرے میں ہیں. محکمہ صحت سے ہیلتھ سسٹم چل نہیں رہا, اب وہ بیچنے جا رہے ہیں. سرکاری اسپتالوں کو, سرکاری ڈی ایچ کیوز, بی ایچ یو, رورل ہیلتھ سینٹر تمام کو پرائیویٹ کیا جا رہا ہے.
ठेकेदारों के हवाले किया जा रहा है। उन इलाकों में ये लोग खिदमत प्रोवाइड कर रहे हैं जहाँ के ये एलीट क्लास जाना नहीं चाहती, जहाँ पे आपकी ब्यूरोक्रेसी तक नहीं जाना चाहती, वहाँ पे इंसानियत की खिदमत की जा रही है। लेकिन जो ये इन्होंने आउटसोर्सिंग कर रहे हैं, ये इंतहाई जुल्म कर रहे हैं, जो काबिल कबूल बिल्कुल भी नहीं है। मुजाहिरीन ने कहा, अस्पतालों, BHU और RHC की निजकारी का प्लान खत्म ना किया गया तो एहतजाज का दायरा फैला दिया जाएगा। टीचर्स के लिए अच्छी खबर है, सरकारी स्कूल्स के असातिज़ा को 1000 फ्लैट्स मिलेंगे। महकमा स्कूल एजुकेशन टीचर्स फाउंडेशन के तहत फ्लैट्स तामीर करेगा। पंजाब के सरकारी स्कूलों के असातिज़ा के लिए खुशखबरी, असातिज़ा को 1000 फ्लैट्स मिलेंगे। महकमा स्कूल एजुकेशन टीचर्स फाउंडेशन के तहत फ्लैट्स तामीर करेगा। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात का कहना है कि महकमा स्कूल एजुकेशन ने पेपर वर्क की तैयारी शुरू कर दी है। टीचर्स फाउंडेशन मुख्तलिफ तजावीज़ पर काम कर रही है। जैसे ही प्रपोजल फाइनल होगा, काबीना से मंजूरी ली जाएगी। असातिज़ा का कहना है कि हाउसिंग स्कीम का देरीना मुतालिबा था। टीचर्स फाउंडेशन के पास मौजूद फंड्स असातिज़ा की फलाह बहबूद पर खर्च किए जाएंगे। आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। ईदी के लिए नए करेंसी नोटों की डिमांड में भी इजाफा होने लगा है। लाहौर समेत पंजाब भर के बैंकों में नए करेंसी नोट नायाब, तो वहीं दूसरी तरफ बैंकों के बाहर और दुकानों पर नए नोटों के धड़ल्ले से ब्लैक में फरोख्त की जा रही है। खुशियों भरे त्यौहार पर बच्चों को ईदी देने की रवायत बन गई मसला। ईदी देने के लिए नए करेंसी नोटों की डिमांड में इजाफा, बैंकों में नए करेंसी नोट नायाब, बैंकों के बाहर और दुकानों पर नए नोटों की गड्डियां धड़ल्ले से ब्लैक में फरोख्त। 10 रुपए की 100 नोटों वाली गड्डी 400 से 500 रुपए इजाफी अदायगी पर मिल रही है। बाजारों में 20 वाले नए नोट की कॉपी 500 से 700 रुपए ब्लैक में फरोख्त। 50 के नए नोटों वाली गड्डी पर ब्लैकिए 1000 रुपए तक इजाफी वसूल कर रहे हैं। 100 रुपए के नोटों वाली कॉपी के लिए शहरी 1000 से 1500 रुपए इजाफी देने पर मजबूर। अवाम कहते हैं कि ईद पर नए सूट की जेब में नए नोट भी रखे हों तो अच्छा लगता है। बच्चे हैं जो वो पुराना नोट लेना पसंद ही नहीं करते, हमें नया चाहिए, जो बाज़ारों से नहीं मिलते। ठीक है, इधर से हमें ठीक मिलते हैं, तो ईद की खुशी में हम लेने आए हैं, नोट लेने आए हैं, नए लेने आए हैं। स्टेट बैंक ने इस ईद पर 27 अरब के नए करेंसी नोट जारी किए हैं। ताहम बैंकों से अकाउंट होल्डर्स को महदूद तादाद में नए करेंसी नोट फराहम किए जा रहे हैं, इसलिए शहरी ब्लैक माफिया के हाथों लुटने पर मजबूर हैं। फिलहाल इतना ही।